بسم الله الرحمن الرحيم. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا گیسو حضرت کی لچک ہے والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا گیسو حضرت کی لچک ہے عالم کو ضیا عالم کو ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے اللہ کفی ما علم نشرح لک صدرک منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرہ اللہ کفی ما علم نشرح لک صدرک منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے یاسین و مزمل و مدثر وہی طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا یاسین و مزمل و مدثر وہی طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا کیا شان ہے کیا شان ہے اس کی جو امی لقبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی میرا نبی ہے وہ میرا